अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप सब जहां होंगे खैरियत से होंगे। इस वक्त पाकिस्तान का हर तबसरा निगार, दानिश्वर, सियासतदान और स्टैब्लिशमेंट का माहिर ये गुफ्तगू करता फिर रहा है कि पाकिस्तान इस वक्त बहुत बुरे हालात से गुज़र रहा है। पाकिस्तान इससे नाजुक सूरत हाल से पहले कभी नहीं गुज़रा। हम ये फ़िक्र गुज़िश्ता 50 साल से बार बार सुनते आ रहे हैं। मेरी 66 साल की ज़िंदगी में 50 साल कम अज़ कम एक्टिव ज़िंदगी की ज़रूर है, क्योंकि 12 साल की उम्र से मैं सियासत को समझना, इसको चलना फिरना ओढ़ना बछौना बना लिया था। हमेशा से हम ये सुनते आए हैं कि पाकिस्तान एक नाजुक मोड़ से गुज़र रहा है और पाकिस्तान को संभालने के लिए हमें ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। हमें दुनिया के मुख्तलिफ़ किस्म के दोस्तों का साथ देना चाहिए और इनसे मदद लेनी चाहिए। पाकिस्तान के बारे में ये रवैया 1958 से भी पहले का था, अयूब खान के भी आने से पहले। और अयूब खान की पहली तकरीर भी इसी बात पे थी कि ये मुल्क जो था ये दिवालिया होने के करीब था और मैंने इस मुल्क को संभालने के लिए मार्शल लॉ लगाया है और अब हम इस मुल्क को ठीक करेंगे। इसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान वाकई संभलना भी शुरू हो गया। लेकिन इसकी बुनियादी वजह कोई अयूब खान का कमाल नहीं था, वो अमरीकी अमदाद थी जो इससे पहले इस मुल्क को नहीं मिल रही थी। लेकिन चूंकि अयूब खान अमरीकियों का मंजूर नज़र था, इनके कहने पर अपॉइंट हुआ था, इसलिए अमरीकी अमदाद आने लगी और हमें थोड़ा थोड़ा अच्छा लगने लगा। इस दौरान हम कुछ संभलने भी लगे, लेकिन इस संभलने में भी अमरीका का ख़ास हिस्सा था, क्योंकि अमरीका अपनी जड़ें यहाँ मजबूत करना चाहता था। 2 मिसालें आपको देता हूँ। इस मुल्क के इस्टेब्लिश होने में एक गंदम थी जो अमेरिका से भेजी गई और दूसरे थे चावल, वो भी अमेरिका से भेजे गए। ये असल में अमेरिकन रिसर्च लेबॉर्ट्री से तैयार किए गए चावल और गंदम के बीज थे जो यहाँ लाए गए और इनके बारे में ये कहा गया कि इससे अगर आपके 1 एकड़ में लगते हैं तो ये बीज इस्तेमाल करके आप 1 एकड़ में 10 मन लगा सकेंगे और इस तरह पाकिस्तान खुराक में खुद कफील हो जाएगा। इस दौरान बाकायदा ख़ास तौर पर अमेरिका ने पाबंदी लगवाई कि जिस किसी के पास भी अपने देसी गंदम या चावल के बीज हैं वो इनको ज़ब्त कर दिया जाएगा ताकि अमेरिका से भेजे गए बीज लगाए जाएं। इसके बाद हमने इससे 2 से 3 साल अच्छी खुराक हासिल की, अच्छी गंदम और चावल हासिल किए और हम बहुत अमीर हो गए। लेकिन जैसे ही वो थोड़े अरसे के बाद दोबारा इसको लगाने लगे तो पता चला इसने हमारी ज़रई ज़मीन की बुनियादी हिस्स और बुनियादी सिफ्त से महरूम कर दिया है, जिससे हमारी ज़रई ज़मीन कमज़ोर हो गई, क्योंकि इस लेबॉर्ट्री के बीज को इस तरह डिज़ाइन किया गया था कि फौरी तौर पर वो भारी मिकदार में गल्ला उगा दें। फिर इसके लिए हमें खाद लेनी पड़ी जिसमें मुख्तलिफ़ खादें थीं। फिर इस गंदम और चावल के साथ मुख्तलिफ़ इमराज एक्सपोर्ट की गई, जिसमें से अमेरिकन सुंडी सबसे अहम थी, जो फिर कॉटन में भी लगी। ये वो अमराज थी जिसके बाद हमें दवाइयों की भी ज़रूरत पड़ी और इसके बाद हमें स्प्रे की भी ज़रूरत पड़ी। तो इस तरह हमारी पूरी की पूरी इकॉनमी को अमेरिका के पास होस्टेज रख दिया गया। अगर हमें खाद नहीं मिलेगी, हमें गंदम नहीं मिलेगी, हमें दवाइयाँ और स्प्रे नहीं मिलेंगे तो हमारा गल्ला नहीं उगेगा। इस तरह हमें बांध दिया गया। इस इकॉनमी को बांधने के अंदर 1958 से लेकर अब तक बहुत ज़ोर लगाया गया और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से हमें इसका मोहताज किया गया। लेकिन इसका बदतरीन दौर 1988 के बाद से लेके बेनज़ीर भुट्टो से लेकर अब तक का है। अब हम शदीद किस्म के मकरूज़ हो चुके हैं और इस वक्त कहा यह जा रहा है कि अगर IMF का प्रोग्राम ना आया तो हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। पूरी दुनिया की इकॉनमी को इकोनॉमिस्ट ने जानबूझकर उलझाया हुआ है, वरना ये मईशत इतनी सादा सी चीज़ है कि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहुत आराम से गुजार सकते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुनियादी हदीस है कि तुम कारोबार करो सोने में, चांदी में, चावल में, खजूर में, गंदम में और नमक में। ये एक ऐसा बेसिक प्रिंसिपल है जिस प्रिंसिपल को दुनिया की इकॉनमी मानती थी 1945 से पहले तक। प्रिंसिपल ये था कि ऐसी चीज़ पर कारोबार करो जो अलहदा करके बेची जा सके, इसकी वैल्यू मौजूद हो। अगर आप सोना बाज़ार में जाकर बेचेंगे तो वो आराम से बिक जाएगा,
اس کے بدلے آپ کو کچھ بھی مل جائے گا، لیکن کاغذ کے نوٹوں کے پیچھے اگر کچھ نہیں ہے تو آپ کو ردی بھی نہیں ملے گی۔ اس طرح کاغذ کی کرنسی آنے کے بعد پوری دنیا کی اکانومی ان کے ہاتھ میں چلی گئی۔ ڈالر کو ایک بنیاد بنایا گیا اور اس بنیاد کے اوپر پوری دنیا کی پروڈکٹس امریکی ڈالر کے حوالے سے خریدی اور بیچی جانے لگیں۔ کہا جاتا ہے کہ امریکہ کے اوپر بہت بڑا قرضہ ہے جو 19 کھرب ڈالر بنتا ہے، لیکن وہ قرضہ ڈالر میں ہے اور جب وہ چاہے گا ڈالر چھاپ کے اپنا قرضہ اتار دے گا۔ اسی طرح سونا اور چاندی کا سکہ ہے، جو امریکہ کا سکہ تھا وہ فرانس میں چلتا تھا اور جو فرانس کا سکہ تھا وہ امریکہ میں چلتا تھا، لیکن جب بیچ میں ایکسچینج ریٹ آ گیا اور اکانومی کے اندر سٹینڈرڈ بن گیا، جس سے کاغذ کے پیسے کی ویلیو کو اوپر نیچے اپنی مرضی سے کرنے کے لیے انہوں نے بینک آف انٹرنیشنل کو اسٹیبلش کیا۔ اس طرح ہمارے اوپر اکانومی کو مسلط کیا گیا۔ دوسری چیز یہ تھی کہ اگر یہی سونا اور چاندی شروع ہو جائے تو انفلیشن کی صورتحال ختم ہو جائے۔ اب آج جو صورتحال بنی ہوئی ہے اور ہمیں رلایا جا رہا ہے، لیکن پاکستان کو اللہ نے ایسی چیزوں سے نوازا ہے کہ پاکستان کی اکانومی تباہ کرنا بھی چاہیں تو تباہ نہیں کر سکتے، کیونکہ پاکستان کی اکثریت کو بینک کی شکل نظر نہیں آتی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو گاؤں کے اندر برقرار اکانومی میں چلتے ہیں۔ شہری زندگی میں ہم چیزوں کے محتاج ہو گئے ہیں۔ ہمیں قرضوں میں جو جکڑا گیا ہے وہ بیسیکلی ایک ایلیٹ کلاس نے جکڑا ہے، اور اسی ایلیٹ نے اس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ ایک امریکی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب ہم کسی ملک کو تباہ کرنے جاتے ہیں تو اس کے انفراسٹرکچر کے قرضوں میں جکڑ دیتے ہیں کہ تم بڑے بڑے پل بناؤ، موٹر ویز بناؤ، شاندار قسم کے ایئرپورٹس بنا لو، بہترین قسم کے ریلوے اسٹیشن بنا لو، جس کا معاشرے کے اندر کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ہم ان کو تعلیم، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ہیلتھ اور کسی بھی ایسے قسم کے معاملے کے لیے قرضہ نہیں دیتے جس سے ان کی اکانومی مضبوط ہو سکے۔ ہم ان کو انڈسٹری کے لیے قرضہ نہیں دیتے، ایگریکلچر کے لیے قرضہ نہیں دیتے۔ 1996 میں جب پاکستان میں پہلا موٹر وے بنا تو اس کے ایک طرف بھوکے ننگے افلاس زدہ لوگ تھے اور دوسری طرف بھی بھوکے ننگے افلاس زدہ لوگ تھے، جن کے پاس نہ بجلی ہے، نہ پانی، نہ کھانے کی کوئی چیز۔ اور اربوں روپے سے بنی اس موٹر وے سے ہزاروں گاڑیاں روز گزرتی ہیں۔ یہ آپ نے ایسے ہی کیا ہے جیسے افریقہ میں جانوروں کی ایک بہت بڑی سفاری ہے، ایک گاڑی اس میں سے گزرتی ہے۔ ہم نے بھی یہی کیا ہوا ہے۔ ایک بہت بڑی سفاری بنائی ہوئی ہے، ہم کہتے ہیں وہ دیکھو سندھی آ گیا، وہ دیکھو بلوچ آ گیا، پنجابی آ گیا۔ ہم نے اس کا مذاق بنایا اور اپنی عوام پہ قرضہ چڑھا دیا۔ یہ ایسا ہی ہے کہ آپ کے گھر میں سب بیمار ہیں اور کھانے کو کچھ نہیں ہے، اور آپ ایک مرسیڈیز گاڑی قسطوں پر حاصل کر کے اپنے اوپر قرضہ چڑھا لیتے ہیں۔ اس قوم کے اوپر بھی قرضہ چڑھایا گیا۔ اب ہم دنیا جہان سے پیسے مانگتے ہیں تاکہ پہلے والوں کا قرضہ ادا کر سکیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اگر پاکستانی قوم پہ ٹرسٹ کریں تو یہ قرضہ بہت آسانی سے اتر سکتا ہے۔ 2017 سے 2022 کے 5 سالوں میں اوورسیز پاکستانیوں نے 145 ارب ڈالر پاکستان میں بھیجے، لیکن اسی عرصے میں جن سے ہم بھیک مانگتے ہیں انہوں نے ہمیں صرف 19 ارب ڈالر دیے۔ ہم کتنے ظالم ہیں کہ ان پاکستانیوں کی قدر نہیں کرتے جو اتنا سرمایہ بھیجتے ہیں، اور ہم نے ان کو ناراض کرنے کی ہر ممکن کوشش کی۔ تم اس قابل نہیں ہو کہ تمہیں ووٹ کا حق دیا جائے کہ تمہاری بات سنی جائے۔ وجہ صرف یہ تھی کہ وہ آپ کو چور کہتے ہیں۔ کیا یہ انہوں نے خود سیکھا ہے؟ نہیں، بلکہ دنیا آپ کو جانتی ہے۔ پاکستان کا حل سیاست دان اور ایلیٹ اسٹیبلشمنٹ میں نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کو لوٹنے میں ان دونوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، کیونکہ بددیانتی کی شروعات ضیاء الحق کے دور سے ہوئی تھی۔ ایم پی اے اور ایم این اے فنڈز نے پاکستان میں بددیانتی کا ایسا بوجھ بویا ہے جو مستقل چلا آ رہا ہے۔ پھر اسٹیبلشمنٹ نے جس بددیانت آدمی کو چاہا اس کو آگے بڑھایا۔ مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے ٹکٹیں لینے والے بڑے بڑے لوگوں کو نوازا جاتا تھا، پھر اس ملک کو تباہ و برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی۔ طارق مینگل کے بیٹے اختر مینگل نے یہ بات کی تھی کہ پاکستان میں 50 جرنیلوں کو، 50 سیاستدانوں کو، 50 صحافیوں کو اور 50 بیوروکریٹ کو
جب تک اس طرح نہیں لٹکایا جاتا جس طرح انقلاب میں لٹکایا جاتا ہے، یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ کوے لٹکیں گے تب ہی کھیت بچیں گے، ورنہ کھیت کو اجاڑنے والے کوے پاکستان پہ چھائے ہوئے ہیں۔